6 माह का मासूम अचानक बाप की गोद में उस नूर के पुतले ने झुरझुरी ली और एक हल्की सी आवाज आई और वो करबला के रेगिस्तानों में हमेशा के लिए गुम हो गई। इमाम ने बेटे के हलक से तीर निकाला। थोड़ी देर पहले 18 साल के जवान के सीने से मौला हुसैन पाक ने नेजा निकाला और अब 6 महीने के मासूम के हलक से तीर, जैसे ही तीर निकाला ऐसी फुवार निकली कि इमाम ने उसको अपने हाथों में समेटा। बाज मौर्रिखीन ने लिखा है आसमान की तरफ उछालना चाहा, गैब से आवाज आई हुसैन अगर ये खून आसमान की तरफ उछालोगे क़यामत तक कभी बारिश नहीं होगी। जमीन की तरफ फेंकना चाह हुसैन क़यामत तक दाना नहीं उगेगा। फिर मेरे मौला ने सोचा न आसमान की तरफ उछाल सकता न जमीन की तरफ, तो उसको अपने चेहरे पे मल लिया। ऐसे में मेरे इमाम मैदान में जाने की तैयारी करते हैं। उधर कभी सैयदा ज़ैनब को सहारा देते हैं, कभी बीबी शहरबानो पाक को तसल्ली देते हैं। ऐसे में अल्लाह अकबर, मेरे इमाम ने जब करबल में जाने की तैयारी शुरू की तो शहजादा अली अकबर तशरीफ लाते हैं, बाबा को चिमट जाते हैं। बाबा कहाँ जा रहे हैं आप? बाबा इस वक्त क्या तैयारी कर रहे हैं आप? मेरे मौला ने फरमाया शहजादे मैं करबल के मैदान में जाने की तैयारी कर रहा हूं। अल्लाह अकबर। मौला अली अकबर चिमट गए। 18 साल की कमोबेश उम्र थी और कहा नहीं बाबा, जब तक के मैं हूं आप मैदान में न जाएंगे, इसलिए कि जो जाता है वापस नहीं आता, जो जाता है लौट कर नहीं आता। कासिम गए लौट कर नहीं आए, जो गया लौट कर नहीं आया। बाबा मुझे मैदान में जाने की इजाजत दे। अल्लाह अकबर। अब जो लोग सुनने वाले हैं दास्ताने करबला सुनने वालों, कभी तसव्वुर किया आपने, कभी सोचा आपने? अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। मौला अली अकबर 18 साल का वो कड़ियल जवान जब अपने 56 साल के बाप से कहता होगा बाबा मैं जाऊंगा मैदान करबल में, इमाम की आंखों के सामने अंधेरा सा छा गया होगा, दुनिया तारीक नजर आने लगी होगी। इसलिए कि अल्लाह अकबर, किसी का बेटा दादी के मुशाबे, किसी का बेटा दादा के मुशाबे, किसी का बेटा नाना नानी के मुशाबे, किसी का बेटा बाप के मुशाबे, लेकिन कुर्बान जिस शहजादा अली अकबर की शहादत पड़ी जा रही है, अल्लाह अकबर, समातों को बावुजू करें, निगाहों को तकद्दुस का जामा पहनाएं और दिलों में मुरादे लेकर के सुने। अल्लाह अकबर। मेरे आका इमाम अली मकाम का वो शहजादा जिसे दुनिया शहजादा अली अकबर कहती है, हम शबीए रसूल थे। अल्लाह अकबर। जब लोगों को रसूलुल्लाह की याद आती तो मदीने वाले अली अकबर मुर्शिद को देख लिया करते थे। जरा अंदाजा तो करें कितना खूबसूरत होगा मेरे हुसैन का चक बेटा। इसलिए कि दुनिया कहती है कि जवान बेटा बुढ़ापे का सहारा होता है। मौला का तो सभी मौला ने लुटा दिया था, लेकिन एक 18 साल का जवान खड़ा है। मैं जाऊंगा बाबा, मुझे जाने दे बाबा, जब तक मैं हूं बाबा आपको जाने नहीं दूंगा बाबा। अल्लाह अकबर। ऐसी कोई हट न थी, ऐसी कोई जिद न थी जो इमाम ने पूरी न की हो, मगर अल्लाह अकबर आज इमाम के लिए दोहरा इम्तिहान था। तस्वीरें मुस्तफा करबला के रेगिस्तानों में लुट जाएगी, हमेशा के लिए गुम हो जाएगी। मौला ने सीने से लगाया, आंख में आंसू आए। मौला ने फरमाया मेरे बेटे तू तस्वीर मुस्तफा है। और खास बात मौर्य, लेकिन बोलते भी थे हुजूर के अंदाज में, बोलने का अंदाज भी हुजूर का अंदाज, चलने का अंदाज भी हुजूर का अंदाज, हर एतबार से तस्वीर मुस्तफा थे। 18 साल के कड़ियल जवान बेटे से कहा बेटा जब नाना की याद आती, नाना ने पर्दा फरमाया, जब नाना की याद आती थी तो तुम्हारी दादी फातिमा को देख लेते थे क्योंकि वो सीरत और सूरत में नाना के मुशाबे थी। सैयदा गई इमाम हसन को देखते थे क्योंकि वो सीरत और सूरत में नाना के मुशाबे थे। अब तुम हो एक और तुम भी जाने की बात करते हो। मौला अली अकबर ने कहा बाबा मुझे जाने दे, इतना बड़ा इम्तिहान है। मौला कहते हैं ठीक है, 18 साल के बेटे को मैं शादी का दूल्हा तो ना बना सका, लेकिन शहादत का दूल्हा बनाकर अपने हाथों से भेजूंगा। और उसके बाद इमाम अली मकाम ने अपने 18 साल के बेटे मौला अली अकबर के सर पे अमामा सजाया। अमामा सजाने के बाद तलवार दी
اور اپنے ہاتھوں سے گھوڑے پہ سوار کیا. لیکن جب گھوڑے پر سوار کرنے جا رہے تھے تو اس سے پہلے فرمایا علی اکبر جاؤ اپنی امیوں کو سلام کرو، اپنی پھوپھیوں سے ملاقات کرو، اپنی بہنوں سے ملاقات کرو، اپنی چچیوں سے ملاقات کرو. اور امام علی مقام کیا فرماتے ہیں؟ لو اس کا آخری سلام، یہ شہید ہونے والے شہید کا آخری سلام لو. خیمے میں کیا گزری ہوگی کون بیان کرے؟ کس میں طاقت ہے؟ قلم کانپ جاتا ہے، زبان تھرا جاتی ہے، کلیجے منہ کو آتے ہیں. اللہ اکبر. جب امام نے کہا ہوگا اس شہید ہونے والے کا آخری سلام لو، اس وقت کیا گزری ہوگی؟ سیدہ زینب بھتیجے سے لپٹ گئی، میرے لال میں تجھے نہیں جانے دوں گی، حسین اس کو نہ جانے دے، یہ تصویر مصطفیٰ ہے، تصویر مصطفیٰ کربلا کے ریگزاروں میں بکھر جائے گی. امام نے فرمایا بہن جانے دو. مولا علی اکبر کو جس وقت گھوڑے پہ بٹھایا، علی اکبر بابا کو آخری سلام کر کے جیسے ہی بڑھے، میرے امام نے فرمایا میرے علی اکبر شہزادے پلٹ، ایک بار پلٹ، آخری بار تیرا چہرہ تو دیکھ لو. اللہ اکبر. یہ پلٹنے کی بات مجھے یاد آتی ہے کہ جس وقت حضرت یوسف علیہ السلام کو یعقوب علیہ السلام رخصت کر رہے تھے تو سینے سے چمٹا کے بار بار لگاتے تھے. آپ کہتے تھے بابا سب کو بیچتے ہو، مجھے روکتے ہو، کیا بات ہے؟ فرمایا تھا میرے بیٹے آج میری اس دل پہ گزرنے والی واردات کی اہمیت تجھے اس دن پتا چلتی جب تیری طرح خوبصورت کوئی تیرا بیٹا ہوتا اور بھائی اس کو کنویں میں پھینکنے کے لیے لے کر کے جاتے، تو جو اس وقت تیرے دل پہ گزرتی آج میرے دل پہ گزر رہی ہے. سوچو تو صحیح، حسن یوسف جا رہا تھا کنویں میں گرانے کے لیے تو حضرت یعقوب کے دل پر کیا گزر رہی تھی. اللہ اکبر. وہ علی اکبر شہزادہ جو تصویر مصطفیٰ جان رحمت ہے، حضور علیہ السلام کی ہم شبیہ ہیں، جب وہ شہزادہ خاک و خون میں لت پت ہونے کے لیے جا رہا ہوگا تو اس وقت مولا حسین پاک کے دل پر کیا گزرتی ہوگی. بالآخر لکھا گیا ہے، مورخین لکھتے ہیں شہزادہ علی اکبر جیسے ہی میدان میں آئے تو آپ کے حسن سے کربلا کا ذرہ چمک اٹھا. اتنا حسن تھا کہ کربلا کا ذرہ چمک اٹھا. اللہ اکبر. جب پورے شباب کے ساتھ سج دھج کر میرا مرشد مولا علی اکبر نے کربلا کے میدان میں قدم رکھا تو اس وقت یزیدی لشکر نے اپنی تلواروں کو، اپنے ہتھیاروں کو زمین پر رکھ دیے، اور زمین پر رکھنے کے بعد وہ لوگ حیرت سے تکنے لگے اس چہرے کو. تو یہ عمر سعد نے کہا نامردو کیا کر رہے ہو؟ شمر نے کہا ظالموں کیا کر رہے ہو؟ تو اس وقت لشکر نے کہا شمر حد ہو گئی، ہم حسین سے تو لڑ سکتے ہیں، اپنے نبی سے کیسے لڑ سکتے ہیں؟ شمر نے کہا تمہیں نبی کہاں نظر آ رہے ہیں؟ کہا وہ دیکھو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جلوہ نظر آتا ہے. کا نظر کا دھوکہ ہے، یہ رسول اللہ نہیں ہے، اللہ کے رسول نہیں ہے، یہ ہم شبیہ رسول ہیں. اللہ اکبر. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہم شبیہ ہیں، علی اکبر ہیں، حسین کے شہزادے ہیں. رسول اللہ تو پردہ فرما چکے ہیں. اللہ اکبر. اتنے ہم شبیہ تھے کہ شمر نے کہا نظر کا دھوکہ ہے، یہ خوبصورت جوان ہم شبیہ پیغمبر ہے. اللہ اکبر. ایسے میں پھر انہوں نے ہتھیار تو اٹھائے مگر ان کی جرت نہ ہوئی. جب شہزادہ علی اکبر نے للکارا آؤ نامردو ہم سے جنگ کرو. اللہ اکبر. ابن زیاد کی طرف اشارہ کر کے آپ نے فرمایا کہ وہ ظالم ہم پہ حکومت کرے گا جس کے نسب کا کوئی عطا پتہ نہیں ہے. ابن زیاد کی طرف آپ نے اشارہ کرتے ہوئے یہ رجس پڑھا اور اس کے بعد کوئی آگے بڑھنے کو تیار نہ تھا. امام عرش مقام کا وہ شہزادہ پھر خود ہی اشقیاء کی فوج میں گھسے، دائیں حملہ کیا، بائیں حملہ کیا اور خیبر و
جب وہ احد کی یاد کو تازہ کر دیا کہ علی کا پوتا اتنا بہادر ہے تو مولا علی کی شجاعت اور بہادری کا عالم کیا ہوگا۔ آج بھی دنیا کربلا میں اس خیبر کی یاد کو دیکھ لے کہ دنیا پکار کر کہتی ہے، کبھی دیوار ہلتی ہے، کبھی در کانپ جاتا ہے، علی کا نام سن کر اب بھی خیبر کانپ جاتا ہے۔ کربلا کے ذرے ذرے گواہ ہے علی اکبر کی شجاعت کی دھاپ آج بھی کربلا کے ذروں سے آیا ہے۔ اللہ اکبر، میرے مولا نے کشتوں کے پشتے لگا دیے، گاجر مولی کی طرح کاٹا۔ اللہ اکبر، پھر اس کے بعد لڑتے لڑاتے لوگوں کو جہنم رسید کرتے ہوئے پھر پلٹے، اور پلٹ کر جب خیمے میں آئے تو کہتے ہیں بابا بابا چند قطرے پانی دے دیں، اگر آپ چند قطرے پانی دے دیں گے ایک کو بھی پلٹ کر واپس جانے نہیں دوں گا، آپ پانی دے دیں۔ امام حسین کے ہاتھ میں انگوٹھی تھی، وہ انگوٹھی انہوں نے رسول اللہ سے پائی تھی، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی انگوٹھی تھی۔ وہ انگوٹھی امام علی مقام نے مولا علی اکبر کے منہ میں رکھ دی، کہا بیٹا یہ نانا کی انگوٹھی ہے، اس کو چوسو، ساقی کوثر کی انگوٹھی ہے، تم کو کچھ راحت مل جائے گی۔ اور اس کے بعد پھر جب پلٹے تو بڑی ہیبت تھی علی اکبر پاک کی۔ وہاں پر ایک بہت بڑا پہلوان تھا جس کا نام طارق تھا۔ عمر سعد نے طارق سے کہا طارق تو جا، اس نے کہا میں نہیں جاتا۔ اس نے کہا ایک کام کر، میں تجھے ایک علاقے کا صوبے دار بنواؤں گا، جا۔ ابن زیاد سے تجھے ایک علاقے کی گورنری دلواؤں گا، جا۔ وہ اس کی لالچ میں نکلا، اور اتنا بڑا پہلوان تھا طارق، لیکن جیسے ہی آیا وہ میرے شہزادہ علی اکبر نے ایک بار میں اس کے دو ٹکڑے کیے۔ یہ کوئی کہانی قصہ نہیں، یہ حقائق۔ سعد الافاضل کو اٹھا کے دیکھیں، مفتی جلال الدین کو اٹھا کر دیکھیں، استاد زمن مولانا حسن بریلوی کو اٹھا کر دیکھیں، ابن جریر کو اٹھا کر دیکھیں، ابن کثیر کو اٹھا کے دیکھیں، ابن اسیر کو اٹھا کے دیکھیں۔ مولائے کائنات کا وہ پوتا جسے دنیا شہزادہ علی اکبر کہتی ہے، 3 دن کے پیاسے ہونے کے بعد یوں لڑ رہے تھے، طارق کو کاٹا۔ اس کے بچے آئے طلحہ ابن طارق، اس کے بھی ٹکڑے کیے۔ اسی طریقے سے اس کا بیٹا سیس آیا، اس کے بھی ٹکڑے کیے۔ اس طرح سے جب لوگوں کے ٹکڑے کرتے رہے تو انہوں نے کہا اگر اسی طرح ایک ایک کر کے جاتے رہو گے، جنگ کا اصول ہے کہ ایک کے ساتھ ایک کے ساتھ ایک، ایک کے ساتھ ایک، اگر اسی طرح جاتے رہو گے تو یہ کسی کو لوٹ کر جانے نہیں دے گا۔ اگر اپنی بیویوں کو بیوہ ہونے سے بچانا ہے اور اپنے بچوں کو یتیم ہونے سے بچانا ہے تو چاروں طرف سے مل کر کے حملہ کر دو۔ مورخین لکھتے ہیں کہ جب چاروں طرف سے مل کر میرے مولا سرکار علی اکبر پر حملہ کیا گیا تو جب اتنے تیر برسائے ایسا لگتا تھا کہ جیسے تیر کی بارش برس رہی ہے، اور بالآخر سب طرف سے لہو لہان ہوئے۔ مولا حسین پاک خیمے کے دروازے پہ کھڑے ہو کے منظر دیکھ رہے تھے، بی بی زینب پاک پردے کے پیچھے سے یہ منظر دیکھ رہی تھی۔ جب چاروں طرف سے گھر گئے علی اکبر تو اللہ اکبر، وہ نازنین وجود پر جب تیر گھستے جاتے تھے تو ایسا لگتا تھا جیسے کسی نے چاندی کی پلیٹ پر گلاب کی پنکھڑیاں رکھ دی ہو، زخم یوں لگتے تھے۔ ابھی آخر حسن کی آنکھوں کا تارا، حسین پاک کا لاڈلا، اہل البیت کا چہیتا، ہم شبیہ پیمبر، میرا مرشد، میرا مالک، میرا مولا سرکار علی اکبر گھوڑے کی زین سے زمین پر آئے اور آواز لگائی، یا ابا یا ابتا ادرکنی، اے میرے بابا میری مدد فرمائیں، میری طرف توجہ فرمائیں۔ مولا حسین پاک جوان 18 سال کے کڑیل بیٹے کی طرف جیسے ہی آپ آگے بڑھے، اللہ اکبر، کیفیت یہ ہوئی کہ اس وقت ایک بڑا نیزہ امام علی اکبر کے سینے میں ڈال دیا گیا تھا، اللہ اکبر۔ اور جب امام علی مقام ان تک پہنچے، پہنچنے کے بعد
اللہ اکبر، شہزادہ علی اکبر زمین پر اپنے پیروں کو رگڑ رہے تھے۔ یہاں پر پہنچ کر شہادت شہزادہ علی اکبر پوری ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کے ہم سب کے دلوں کی مرادیں تمنائیں پوری فرمائیں۔ یہ بڑے مقبول اللہ رسول کے خاص لوگ ہیں، دلوں میں جائز مرادیں لے کر، تمنائیں لے کر شہزادہ علی اکبر ہم شبیہ پیغمبر کی شہادت کا ذکر تمام ہوتا ہے۔ شہزادہ علی اکبر 18 سال کے جوان تھے اور پیروں کو زمین پر کربلا کی ریت پہ رگڑ رہے تھے، ہاتھ سینے پر تھے۔ امام پاک جو ہے جلدی سے گھوڑا دوڑاتے ہوئے شہزادہ علی اکبر کے پاس پہنچے۔ پہنچنے کے بعد گرد و غبار کو صاف کیا اور چہرے کو اور پیشانی کو اپنے ہاتھوں سے صاف کرتے ہوئے ان کے سر کو اپنی گود میں رکھا۔ جیسے ہی سر انور کو گود میں رکھا، باپ کے ہاتھوں کی ٹھنڈک پا کر شہزادے نے آنکھیں کھول دی۔ جب آنکھیں کھولی تو بابا سے کہتے ہیں، بابا صرف 2 گھونٹ پانی پلا دے، بڑی پیاس لگی ہے بابا، بہت شدت کی پیاس ہے بابا۔ اتنے تھک چکے تھے کہ اور سینے میں نیزہ لگا ہوا تھا۔ مولا حسین پاک کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ سوچو تو صحیح، 18 سال کا کڑیل جوان بیٹا باپ کی گود میں، 56 سال کے باپ کی گود میں آخری سانسیں لے رہا ہوگا۔ اس وقت میرے مولا کے دل پہ کیا گزری ہوگی؟ مگر باہرے صبر و شکیب کا مجسمہ دنیا جسے حسین ابن علی کہتی ہے، زہرا کے دودھ کی برکت تھی، علی کے خون کی برکت تھی، رسول اللہ کی تربیت کی برکت تھی۔ اللہ اکبر۔ شہزادہ علی اکبر کے چہرے پر ہاتھ پھیرتے ہوئے کہتے ہیں، بیٹا اب اپنے بابا سے پانی نہ مانگو، اب ساقی کوثر تمہارے لیے حوض کوثر پر جام لے کر تمہارا انتظار کر رہے ہیں۔ ایسے میں مولا علی اکبر کہتے ہیں، بابا سینے میں بڑی تکلیف ہے بابا، بابا اس کو نکال دے بابا، بابا اگر آپ نے اس کو نکال دیا بابا تو میں پھر جا کر کے لڑنے کی قوت رکھتا ہوں۔ اللہ اکبر۔ کلیجہ منہ کو آتا ہے جب یہ داستان پوری ہوتی ہے۔ ابن عساکر لکھتے ہیں کہ اب تک امام عالی مقام علی جدہ والے سلام کے سر اور داڑھی کے سارے بال کالے اور سیاہ تھے۔ امام نے 56 سال کے میرے امام نے اپنی پوری طاقت کو اکٹھا کیا، ہم شبیہ پیغمبر تصویر مصطفیٰ کے سر کو کربلا کی ریت پر رکھا اور رکھنے کے بعد 56 سالہ قوت کو اکٹھا کر کے سینے پہ لگے ہوئے اللہ اکبر نیزے کو اس زور سے کھینچا کہ جب آپ نے کھینچا ہے تو آخری ہچکی نکلی، آخری ہچکی نکلی شہزادہ علی اکبر کی اور کربلا کی ان فضاؤں میں ہمیشہ کے لیے گم ہو گئی۔ لیکن جب آپ نے اللہ اکبر نیزے کی انی پر نظر کی تو کیا دیکھا کہ نیزے کی انی پر شہزادہ علی اکبر کے دل کا ٹکڑا نظر آیا، شہزادہ علی اکبر کے دل کا ٹکڑا نظر آیا۔ اس صدمے کو میرا امام برداشت نہ کر سکا اور اس کے بعد 18 سال کے کڑیل جوان بیٹے کی لاش کو اپنے ہاتھوں پہ اٹھا کر خیمے کی طرف چلتے تھے تو میرے امام کا اللہ اکبر قدم نہ اٹھتا تھا کہ بیویوں کو کیسے سہارا اور تسلی دوں گا۔ اور جب 18 سال کے جوان کی لاش کو لے کر چلے تو آسمان کی طرف دیکھ کر کہا، مولا میرے پورے خیمے میں جو سب سے خوبصورت تھا میرے خاندان کا لال، اس قربانی کو قبول کر لے مولا۔ اور اس کے بعد امام جب خیمے کی طرف آئے تو سیدہ زینب نے کہا، شیربانو میرا بھائی حسین آج اپنے بیٹے کے غم میں بوڑھا ہو گیا، حسین کے سارے بال سفید ہو گئے۔ اللہ اکبر۔ شہزادہ علی اکبر کی لاش جیسی خیمے میں رکھی گئی، ایک ہنگامہ بپا ہے، بیبیاں رو پڑی ہیں، ایک قیامت کا منظر ہے، قیامت سنا لپٹتی ہے۔ بھیا تمہیں کیا ہو گیا؟ بولو تو صحیح، مجھ سے بات تو کرو۔ ہائے کون کس کو سہارا دے، کون کس کو تسلی دے۔ ابھی شہزادہ علی اکبر کی لاش رکھی ہی گئی تھی، امام نے پھر میدان میں جانے کی تیاری شروع کی، گھوڑے پر سوار ہو کر کے جانا چاہتے تھے کہ ایسے میں شہربانو پاک نے بی بی زینب پاک سے کہا، بی بی امام سے کہے نا کہ علی اصغر پیاس کی وجہ سے
नज़ा की कैफियत में नजर आते हैं, सांसें निकलने में दिक्कत है, मुट्ठी खोलते हैं बंद करते हैं, पैरों को समेटते हैं बंद करते हैं, कहीं ये बच्चा मर ना जाए, इस बच्चे की रूह ना निकल जाए। देखो इमाम तो न जाएंगे मांगने के लिए, लेकिन कुछ कहे ना। बीबी ज़ैनब पाक ने शहजादा अली असगर को लिया। हाय हाय, रसूलुल्लाह के चमन की वो नन्ही कली, 6 महीने का मासूम। पूरी दास्तान करबला में हम जहाँ जहाँ लफ्ज़ मासूम कहते हैं, हर साल वजाहत की गई कि अल्लामा अरशदुल क़ादरी अलैहिर्रहमा ने जिस माना में मासूम लिखा है उसी माना में मैं मासूम कह रहा हूँ। अहले बिदत जिस माना में इस्तेमाल करते हैं उस माना में मैं इस्तेमाल नहीं कर रहा हूँ। मेरे इमाम ने जब शहजादे को सैयदा ज़ैनब की गोद में देखा, बहन क्या बात है? अर्ज़ किया भैया देखो ये बच्चा बेहोश होता है, इसकी माँ का दूध खुश्क हो गया, कुछ खाया पिया नहीं, कभी मुट्ठी बंद करता है कभी खोलता है, नन्हा सा बच्चा है, पानी लेने जाएंगे तो लेने नहीं देंगे, ये बच्चा ले जाओ, हो सके तो इस बच्चे के मुंह में ये कतरे डाल दें, बच्चा राहत पा जाए। ये रोता है, हमसे बर्दाश्त नहीं होता, हम अपने आप को बर्दाश्त कर सकते, सब्र कर सकते, बच्चे की प्यास इसे कौन तसल्ली दे, इसे कौन दिलासा दे? भैया जाओ ना। मेरे इमाम ने कहा नहीं मैं नहीं जाता, मेरे खानदान की रीत मांगना नहीं है, मैं नहीं मांगूंगा। बहन ने कहा अम्मी जान सैयदा फातिमा का वास्ता, चले जाओ, बच्चे की जान बच जाएगी। मेरे इमाम ने माँ का नाम सुना, आंखों में आंसू आ गए। अल्लाहु अकबर, गोद में लिया 6 माह के मासूम को, आस्तीन का सहारा देकर, आस्तीन का साया करके धूप से बचाया और पैदल उनकी तरफ बढ़े। जालिमों ने बातें शुरू की, हुसैन इस अंदाज से आ रहे हैं ऐसा लगता है कि बैअत कर लेंगे। अल्लाह अकबर, मौला पहुंचे। पहुंचने के बाद का देखो, अगर तुम्हारी नजर में मुजरिम है तो हम हैं, कुछ किया है तो हमने किया है। ये मासूम ने क्या किया? 6 महीने का नन्हा सा बच्चा है, चंद कतरे पिला दो, साक़िए कौसर का नवासा कल तुम्हारे एहसान का बदला अदा कर देगा। ये नन्हा सा बच्चा है। जालिम शिमर ने कहा हुसैन सुना है तुम्हारे खैमे में बच्चे बहुत है, अभी एक को पानी देंगे, एक के बाद एक दूसरों को लाते जाओगे, इसलिए पानी नहीं दिया जाएगा। एक जालिम ने कहा अरे सांप का बच्चा भी सांप होता है, हम तुम्हें पानी नहीं देंगे। एक जालिम ने कहा देख हुसैन कैसे लहरें ले रहा है, कैसे मौजे मार रहा है फुरात, एक कतरा भी तुझे और तेरी औलाद को पीने नहीं देंगे, ऐसे ही प्यासे मरोगे तरस तरस कर। मेरे इमाम ने कहा या अल्लाह इस जालिम को तू सजा दे, ये मुझे प्यासा मरने की बात करता है, तू इसे प्यासा मौत अता करना। हमीद बिन मुस्लिम कहता है अल्लाह पाक ने उसको प्यासे ही मौत अता फरमाई। अल्लाह अकबर। मेरे इमाम ये बातें करते रहे, ऐसे में अमर साद ने और शिमर ने हुरमला बिन काहिल उस बदबख्त को इशारा किया कि हुसैन को अपने बच्चे की प्यास का बड़ा ख्याल है। 6 महीने का नन्हा मासूम। मेरे भाइयों अंदाजा तो करो क्या दुश्मनी पर उतर आए थे, क्या जुल्म था, क्या जबर था। हाय हाय हाय, 6 महीने का मासूम इमाम हुसैन की गोद में है और इशारा होता है हुरमला को, हुरमला तीर चला दे ताकि बच्चे का रोना खत्म हो जाए। बाज मौर्रिखीन ने तो यहां तक लिखा कि वो तीर जिसके 3 मुंह होते हैं, बाज मौर्रिखीन लिखते हैं वो तीर जिसके 3 मुंह होते हैं वो तीर चलाया गया। और अल्लामा हसन बरेलवी रहमतुल्लाह अलैह के मुताबिक कि तीर चला। अल्लाह अकबर। हुरमला बदबख्त ने कहा हुसैन बच्चे के रोने का तुझे बड़ा दर्द है, बड़ा कलक है, ये ले आज के बाद तेरा बच्चा कभी ना रोएगा। अल्लाह अकबर। हुरमला जालिम ने तीर चलाया। 6 महीने का मासूम, 6 महीने का नन्हा सा बच्चा, 3 दिन का भूखा प्यासा जो रो रहा था, हलक पे तीर चला। और जब हलक पे तीर चला तो उस नन्हे से शहजादे के हलक को चीरता हुआ दूसरी तरफ से निकला और इमाम चूंकि गोद में यूं लिए हुए थे तो हलक से चीर पार होते हुए इमाम के बाजू में घुस गया। सोचो ये करबला है, गरीब सादा वो रंगी है दास्ताने हरम, गरीब सादा वो रंगी है दास्ताने।
نہایت اس کی حسین ابتدا اسماعیل امام نے اپنے بیٹے کو دیکھا، 6 ماہ کا معصوم، اچانک باپ کی گود میں اس نور کے پتلے نے جھرجھری لی اور ایک ہلکی سی آواز آئی اور وہ کربلا کے ریگزاروں میں ہمیشہ کے لیے گم ہو گئی۔ امام نے بیٹے کے حلق سے تیر نکالا، تھوڑی دیر پہلے 18 سال کے جوان کے سینے سے مولا حسین پاک نے نیزہ نکالا اور اب 6 مہینے کے معصوم کے حلق سے تیر، جیسے ہی تیر نکالا ایسی پھوار نکلی کہ امام نے اس کو اپنے ہاتھوں میں سمیٹا۔ بعض مورخین نے لکھا ہے آسمان کی طرف اچھالنا چاہا، غیب سے آواز آئی حسین اگر یہ خون آسمان کی طرف اچھالو گے قیامت تک کبھی بارش نہیں ہوگی، زمین کی طرف پھینکنا چاہ حسین قیامت تک دانا نہیں اگے گا۔ پھر میرے مولا نے سوچا نہ آسمان کی طرف اچھال سکتا نہ زمین کی طرف، تو اس کو اپنے چہرے پہ مل لیا اور فرمایا یزیدیو گواہ رہنا، قیامت کے دن حسین میدان محشر میں داور محشر کی بارگاہ میں اسی شان سے آئے گا کہ علی اصغر کا خون اس کے وجود پر لگا ہوگا۔ اور اس کے بعد شہزادہ علی اصغر کو اسی حالت میں لے کر خیمے کی طرف چلے۔ بیویوں نے کہا بی بی بچے کے رونے کی آواز نہیں آتی، بی بی شاید ان ظالموں نے ترس کھا کے پانی دے دیا۔ جیسے ہی بڑھ کر سیدہ شہربانوں نے ہاتھ بڑھائے، بی بی لیلا تو آگے بڑھی تو سیدہ شہربانوں نے کہا ہم نے تو پہلے ہی کہا تھا کہ کتنے بھی ظالم ہیں مگر بچوں پہ رحم تو کوئی بھی کرتا ہے، بچہ نہیں روتا اس کا مطلب دے دیا نا انہوں نے پانی۔ میرے مولا نے کہا ہاں میرے بچے کو پانی تو ملا مگر الحمدللہ ظالم کے ہاتھوں سے نہیں بلکہ نانا جان نے ساقی کوثر نے اسے سیراب کر دیا۔ بچے کی شہادت پر، اس ننھے معصوم کی شہادت پر کوہرام مچ گئے۔ ظالموں نے 6 مہینے کے ننھے کو نہیں چھوڑا۔ ابھی علی اصغر کا جھولا سونا ہوا تھا، فاطمہ الزہرا کی گود اجڑ گئی تھی، خیمے کھچکچا رہے تھے، گچگچا رہے تھے، اب خیمے میں کوئی نہیں بچا، ننھا سا شہزادہ تک شہید ہو گیا۔ امام زین العابدین اکیلے بستر پر ہیں، بیمار ہیں، اٹھتے اٹھا نہیں جاتا، ابھی آنسو بہاتے ہیں، آنسو سوکھتے ہیں، یہ کیفیت ہوتی ہے۔ اسی عالم کے اندر ایک دل دکھانے والی داستان اور ظاہر ہوتی ہے۔ بعض محققین نے اس پہ کلام بھی کیا، بعض صوفیاء نے اس کو بیان بھی کیا۔ صوفیاء پر اعتماد کر کے، علماء پہ اعتماد کر کے صرف باپ بیٹی کی محبت کے اظہار کے لیے میں عرض کرتا ہوں، جسے قبول کرنا ہے کرے، جسے چھوڑنا ہے چھوڑ دے۔ اللہ اکبر۔ ابھی شہادت امام علی اصغر ہی ہوئی تھی کہ ایسے میں امام نے کربل میں جانے کی تیاری شروع کی تو کیا دیکھا، ایک تیز رفتار گھوڑ سوار جو ہے وہ آیا اور امام کے خیمے کی طرف بڑھنے لگا۔ امام نے جو ہے توجہ فرمائی، اب کون سی نئی مصیبت آتی ہے۔ گھوڑ سوار تیزی سے آگے آیا، آنے کے بعد اس نے امام کو سلام کیا۔ سلام کرنے کے بعد امام نے پوچھا تم کون ہو، کیوں آئے ہو؟ کہا امام میں جو ہے حج کے لیے گیا تھا، حج سے فارغ ہو کر جب میں مدینہ منورہ پہنچا تو صبح و شام مدینہ منورہ کی بہاروں میں اپنا وقت گزار رہا تھا۔ ایسے میں جب روضہ رسول پہ جاتا، ایک ننھی شہزادی جو ہے وہ اپنے پورے وجود کو چادر میں لپیٹ کر روضہ رسول کے دروازے پر آ کر کھڑی ہو جاتی۔ صبح سے شام تک ایسا لگتا جیسے کسی کا انتظار کر رہی ہے، ایسا لگتا جیسے کسی کے انتظار میں ہے۔ وہ روز آتی، روز جاتی، روز آتی، روز جاتی۔ ایک دن میں نے حوصلہ سمیٹ کر اس شہزادی سے پوچھا شہزادی تو کسی بڑے گھرانے کی معلوم ہوتی ہے اور تیرا وقار تیرے کسی بہت بڑے مربی کی تربیت کی طرف اشارہ کرتا ہے، لیکن تیرے چادر کے پیون بتاتے ہیں کہ تو غربت کا بھی شکار ہے۔ اس شہزادی نے کہا ہاں مجھے پہچانتے ہو، میں کون ہوں؟
कौन है शहजादी आप? मेरा नाम सुगरा फातिमा है, मैं हुसैन इब्न अली की बेटी हूँ। हाँ शहजादी, आप किसके इंतज़ार में हैं? कहा मैं कासिद के इंतज़ार में हूँ। मेरे बाबा कूफा जाने की तैयारी कर रहे थे, जब जा रहे थे मैं बहुत बीमार थी, मेरी बीमारी की कैफियत थी, इसलिए मेरे बाबा मुझे साथ नहीं ले गए और कहा बेटी हाल और अहवाल लिखेंगे और जब तुम अच्छी हो जाओगी तो तुम्हें अली अकबर को भेजकर अपने पास बुला लेंगे। बस उसी का इंतज़ार है और न कोई नामा बर आता है न कोई नामा आता है, बस इंतज़ार करती हूँ अब कोई कासिद आएगा, अब कोई कासिद आएगा। सुना है मक्के में थे, मक्के से कूफा गए हैं, अतः आप कहाँ के रहने वाले? बीबी मैं मुहिब्बे अहले बैत हूँ, कूफा का रहने वाला हूँ। आप कूफा के रहने वाले, एक काम करें, अगर आप कूफा जाते हैं तो मेरा एक ख़त मेरे बाबा को पहुँचा देना। और मैं एक ख़त लाया हूँ और ख़त के साथ उस शहज़ादी ने कुछ खिलौने दिए हैं, कुछ कपड़े दिए हैं और कहा है कि मेरा एक भैया है, बहुत नन्हा सा है, जब निकला था तो महीने भर का था, अब 6 महीने की उम्र को पहुंच गया होगा। मैंने कुछ कपड़े सिले हैं उसके, ये कपड़े उसको पहुंचा देना, अली असगर को उसके खिलौने पहुंचा देना और बाबा को खत पहुंचा देना। और देखो मेरे पास तुम्हें देने को कुछ नहीं है, ये जेवर ले लो, ये बाबा जेवर देकर गए थे, इनाम के तौर पे ये जेवर रख लो, ये चंद बर्तन है घर के वो भी रख लो, लेकिन खत मेरा पहुंचा देना। मैंने कहा बीबी आपने मुझे इसके लिए मुंतखब किया, इसका शुक्रिया, मुझे कोई जेवर नहीं चाहिए, बस आप मेरे लिए दुआ कर दें, क़यामत के दिन अपनी दादी सैयदा फातिमा से मेरी सिफारिश कर देना, मेरे लिए काफ़ी है। मैं तुम्हारे बाबा का खत तुम्हारे बाबा तक तुम्हारा खत पहुंचा दूंगा। ये खत है। जब वो गठरी कपड़ों की खुली, अली असगर के कपड़े थे, खिलौने थे, अब तो अली असगर थे भी नहीं, उनके दुनिया से जाने के बाद ये सारे तोहफे ताहिफ आए थे। अली असगर के कपड़ों को देखकर चीखें निकली, खैमे में फिर एक आहो बुका का माहौल था। और वो खत जब देखा तो उसमें क्या था, शिकवे थे, शिकायतें थी, अम्मियों से नाराज हूं ना। अम्मियों ने खत लिखा, अली अकबर जब तुम लौट कर आओगे मैं तुमसे बात न करूंगी, क्योंकि तुम मुझे लेने आने वाले थे, तुम लेने भी ना आए। किसे पता था सुगरा कि जिससे बात न करके तुम रूठ रही हो, अब तो वो अली अकबर रहा भी नहीं। जनाब कासिम के नाम शिकायतें, बाबा के नाम शिकायतें, बहरहाल जो भी है बिलाखिर कासिद रुखसत किया गया। वो कूफा जा रहा था, चला गया। बाज़ लोग कहते हैं वो भी रुक गया, बाद में वो शहीद भी हुआ। बहरहाल फिर मेरे इमाम ने कबाए मिस्री निकाली और मिस्री कबा निकाल कर उसको ज़ेबतन किया। ज़ेबतन करने के बाद नाना का अमामा बांधा, कपड़े बदले, जाफ़र तैयार का पटका बांधा, जुल्फ़िकार हैदरी ली। ऐसे में इमाम ज़ैनुल आबिदीन की आंखें खुल गई। बाबा कहाँ जाए? मैदान में बेटा अपनी जिम्मेदारी पूरी करने जाए। अच्छा मैं जाऊंगा। नहीं बेटा तुमने नहीं जाना, अगर तुम जाओगे तो आले रसूल की अमानत को, नबी के घर की इन बेटियों को मदीने तक कौन लेकर जाएगा? लुटा हुआ काफिला कौन ले जाएगा? अब बीबियां हसरत से तक रही है, बेवगी करीब है, यतीमी 2 कदम पर है, शहजादियां यतीम होने वाली है, ज़ैनुल आबिदीन यतीम होने वाले हैं। हाय हाय बीबियां बेवा होने वाली है। हज़रत उस्ताद ज़मन अलैहिर्रहमा ने लिखा, अल्लाहु अकबर, काफिला सालार चले हैं, काफिला सालार मंजिल को चले हैं, सौंप कर
काफिला सालार मंजिल को चले हैं सौंप कर, वारिसे बेवारिसा को कारवाने अहले बैत। और अल्लाह अकबर, फातिमा के लाडले का आखिरी दीदार है, फातिमा के लाडले का आखिरी दीदार है। हश्र का हंगामा बरपा है, मियाने अहले बैत और बीबियां हैरत इस्तिजाब का मुजस्समा बनकर खड़ी हैं। सैयदा ज़ैनब को कहते हैं मेरी बहन, रोना नहीं, सीना नहीं पीटना, बाल नहीं नोचना, और देखो जब वापस मदीने जाना तो मेरे नाना को मेरा सलाम कह, नाना को मेरा सलाम कहना, और नाना को बताना, नाना जिस हुसैन से आपने उम्मीदें बांधी थी, हुसैन ने आपकी उम्मीदों को पूरा किया। वसीयतें की, इमाम ज़ैनुल आबिदीन को सीने लगाया, उलूम व मारिफ के जो खजाने थे सीने से सीने में उंडेले, अपना जानशीन किया, कुछ वसीयतें फरमाई, और उसके बाद अपनी सवारी पे बैठकर जब इमाम मैदान की तरफ जाने लगे तो अल्लाह अकबर, ऐसा लगता है कि फरिश्तों की चीखें निकल गई होगी। करबला का मैदान अब आखिरी शहादत को अपने सीने में समोने के लिए तैयार है। रूहों का इज्तिमा है, जन्नत छोड़कर बुजुर्गों की रूहें मैदान करबला में आई है। गोया कि जन्नत को आज रूहों ने सूना कर दिया है। ऐलान होता है, ओ बहिश्त की हूरों, जल्दी से अपनी जुल्फों को मैदान करबला में बिछा दो, ताकि सैयदा का लाल जमीन पर आए तो उसे तकलीफ ना हो। बाबा फरीद मिल्लत वद्दीन सैयदना बाबा फरीद गंजे शकर फरमाते हैं कि जब 10वीं मुहर्रम की शब थी तो किसी खातून ने ख्वाब देखा कि एक पर्दा नशीन जमीन से पत्थर उठाती है, कंकर उठाती है, अपनी गोद में रखती है, कंकर उठाती है, अपनी गोद में रखती है। पूछा, बीबी आप कौन है, कंकर चुन के गोद में क्यों रखती है? फरमाया, मैं फातिमा बिनते मोहम्मद हूँ और ये करबला की ज़मीन है। सुबह जब करबला में जंग होगी, मेरा लाल जख्मी होकर यहीं पे गिरेगा, तो मैं पहले से कंकर हटा रही हूँ ताकि मेरे बच्चे को, मेरे लाल को ये कंकर चुभ न जाए। हाय हाय, बहिश्त में ऐलान हो रहा है, ए हुराने बहिश्त, पानी ठंडे ठंडे मटके लेकर के खड़ी हो जाओ, मुश्क बार जुल्फों को जो है वो खोल दो। अल्लाह अकबर, जन्नत आरास्ता कर दी जाए, फरिश्ते मौजूद है। सैयदुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने रोजे से निकलकर मक्तले हुसैन में तशरीफ लाए हैं कि मैं अपने हुसैन का इम्तिहान देख सकूं। जिसको कंधों पे बिठा के बड़ा किया, जिसको जुल्फे पकड़ा कर बड़ा किया, जिसको जबान की घुट्टी दी, जिसको लुआब चटा कर बड़ा किया, जिसकी तरबियत की, अब मेरा वो हुसैन कैसे इम्तिहान देता है। मैदान करबला में हुसैनी मेला लगा हुआ है। सैयदा फातिमा इम्तिहान अपने शहजादे का देखने के लिए आई है। मौला अली है, हैदर कर्रार, जाफर तैयार, गोया के करबला में हुसैनी मेला लगा हुआ है। ऐसे में अल्लाह अकबर, सैयदा का लाल पूरी सज धज कर आबो ताब के साथ मैदान करबल में आता है। और मेरे इमाम ने जुल्फ़िकार हैदरी को जब करबला की उस मैदान के अंदर लहराया तो जालिमों ने देखा, देखने के बाद पीछे को हटने लगे। मेरे इमाम ने एक खुतबा दिया और खुतबा देने के बाद मेरे इमाम ने उनको फिर कहा, मुझे पहचानो, मेरे नसब को पहचानो। देखो यजीद फासिक व फाजिर है, यानी कि आपने सारी चीजें खोल करके रख दी, मगर वो जालिम न माने। बिल आखिर इमाम अली मकाम ने तलवारें चलाना शुरू की। हजारों के लश्कर से निढाल इमाम जो सुबह से लेकर दोपहर तक लाशें उठाते रहे। मेरे भाई, जिस्म के जख्मों की हैसियत क्या होती है? मेरे इमाम ने तो दिल पर अल्लाह अकबर हजारों जख्म बर्दाश्त किए, बेटों का, भतीजों का, भाइयों का, और अब खुद की बारी है। इमाम लड़ते हैं, कुश्तों के पुश्ते लगाते हैं, अल्लाह अकबर, पुश्तों के कुश्ते लगाते हैं, और उसके बाद
پھر کیا ہوتا ہے؟ اللہ اکبر، میرے پیاسے امام کو چاروں طرف سے گھیر لیا جاتا ہے۔ اللہ اکبر، سیدہ کا لال ان بدلیوں کے گھیراؤ میں آ گیا، اور جیسے ہی گھیراؤ میں آئے اللہ اللہ چلے ہیں، تیر اتنے جسم میں لگے کہ اس کو گنا نہیں جا سکتا تھا۔ ایک ظالم جس کا نام سنان ابن انس تھا، اس ظالم نے ایک نیزے کا وار پیشانی پر کیا، وہ پیشانی جس کو رسول اللہ چوما کرتے تھے، اس پیشانی پر نیزہ لگا۔ میرے امام نے نیزے کو کھینچ کر کے پھینکا، لیکن خون کی ایسی پھوار نکلی، اللہ اکبر، امام پر گشی آ گئی، اور گشی آنے کے بعد امام اپنی سواری سے اللہ اکبر نیچے کی طرف آئے۔ جیسے میرے امام اپنی سواری سے نیچے کی طرف آئے، اللہ اللہ، سیدہ کا لال زمین پر آیا، اللہ اللہ، سیدہ کا لال زمین پر آیا، فرشتوں کی چیخیں نکل گئی ہوگی، قیامت صغریٰ کا ماحول تھا، عرش دہل گیا ہوگا، کعبے کی دیواریں دہل گئی ہوگی، اور امام نے اپنے آپ کو سجدے میں رکھا، اس لیے کہ نماز کا وقت ہو رہا تھا۔ امام نے اللہ اکبر جلدی سے نماز کی طرف اپنے آپ کو مائل کیا، اور جیسے ہی گردن کو، پیشانی کو آپ نے زمین کی طرف مائل کیا، یعنی سجدے کی حالت میں کیا، عین سجدے کی حالت میں شمر نے انتظار کیے بغیر میرے امام پر حملہ کیا، اور حملہ کرنے کے بعد امام کی گردن کو حالت سجدہ میں تن سے جدا کر دیا گیا۔ شہادت اللہ اکبر بن سنور کر لال جوڑا پہنے ہوئے جو ابھی تیار کھڑی تھی، دوڑی، گھونگھٹ اٹھایا، اور امام علی مقام سے جا کر کے اللہ اکبر مل گئی۔ اس طرح امام علی مقام اللہ جدی علیہ السلام نے جام شہادت نوش فرمایا۔ جب میرے امام نے سر کو سجدے میں رکھا، آنکھ میں آنسو تھے، اور عرض کر رہے تھے، مولا کیا اب بھی تم مجھ سے راضی ہے؟ میرے مولا اب تم مجھ سے راضی ہے؟ ندا آئی، یا ایتھا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیۃ مرضیہ فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی۔ حسین ہم تو تجھ سے راضی ہیں، اب تو بتا کیا تو ہم سے راضی ہے؟ خدا بندے سے خود پوچھے، بتا تیری رضا کیا ہے؟ امام نے جام شہادت جیسے ہی نوش کیا، اللہ اکبر، انا للہ و انا الیہ راجعون، سیرت مصطفیٰ کا باب شہادت امام حسین پر مکمل ہو گیا۔